अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबर और हक़ाइक़ के साथ मैं हूं उमर खत्ताब। नैब ब्यूरोक्रेसी के काम में रुकावट नहीं है बल्कि आसानियां पैदा करने वाला इदारा है। कौमी इत्तेसाब ब्यूरो नैब के चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने यह कहा है। इस्लामाबाद में ब्यूरोक्रेसी से खिताब करते हुए जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने कहा कि नैब को मुर्दा इदारा करार दिया जाता था, लेकिन ये अपनी आज़ादाना हैसियत मनवाने में कामयाब हो गया है। मुल्की इदारे मजबूत होंगे तो मुल्क मजबूत होगा। उन्होंने कहा कि ब्यूरोक्रेसी मुल्क के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और इसका मुल्की तरक्की में अहम किरदार है। ब्यूरोक्रेसी के मसाइल से आगाह हूँ। प्रोपेगेंडा किया गया, नैब की वजह से ब्यूरोक्रेसी ने काम करना छोड़ दिया। हज़ारों मुकदमात में ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ मुकदमात ना होने के बराबर थे। इस प्रोपेगेंडे का मकसद नैब पर इल्ज़ाम तराशी और ब्यूरोक्रेसी की हौसला शिकनी था। चेयरमैन नैब ने अपने खिताब में ब्यूरोक्रेसी को यकीन दिलाते हुए कहा कि नैब आपका अपना और इंसान दोस्त इदारा है। हम पाकिस्तान की वजह से आज इन अहम ओहदों पर फाइज हैं। हम सबको मुल्क ने जो कुछ दिया वो हम पर कर्ज है, इसे उतारना है। मुल्क की तरक्की और बदउनवानी के खात्मे के लिए मिलकर काम करना है। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का कहना था कि नैब ब्यूरोक्रेसी के काम में रुकावट नहीं बल्कि आसानियां पैदा करने वाला इदारा है। ब्यूरोक्रेसी और नैब का ताल्लुक किसी सियासी जमात, हुकूमत या गिरोह से नहीं है। चेयरमैन नैब ने मजीद कहा कि 28 साल का सवारी ना रखने वाले आज दुबई और दीगर ममालिक में जायदादों और टावर्स के मालिक हैं। इनसे पूछें कि ये सब कहाँ से आया तो ये जुर्म है। साहिवाल वाकया की बात करें, तस्लीम करते हैं कार्रवाई का तरीका गलत था। एडिशनल सेक्रेटरी पंजाब का ये कहना है। साहिवाल वाक़े पर एडिशनल होम सेक्रेटरी ने सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंसानी हकूक़ के सामने ये इतराफ़ किया और कहा कि तस्लीम करते हैं कि इंसदाद दहशत गर्दी कार्रवाई का तरीका दुरुस्त नहीं था। सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंसानी हकूक़ का इजलास चेयरमैन मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की ज़ेर सदारत हुआ, जिसके दौरान एडिशनल होम सेक्रेटरी पंजाब फजील असगर ने कमेटी को साहिवाल वाक़े पर ब्रीफिंग दी। इस मौके पर एडिशनल होम सेक्रेटरी पंजाब ने यह कहा कि इंसदाद दहशत गर्दी कार्रवाई का तरीका दुरुस्त नहीं था। देखना चाहिए था कि कार के अंदर कौन बैठा है, अगर बच्चे हैं तो किसी मंजिल पर पहुँच कर देखते। एडिशनल होम सेक्रेटरी पंजाब ने कहा कि खदशात के बावजूद ये तस्लीम करते हैं कि गलत किया गया। फजील असगर ने कमेटी को ब्रीफिंग में बताया कि मांगा मंडी के कैमरे ने 9:30 बजे गाड़ी को रिपोर्ट किया। ये तवक्को की जा रही थी कि दहशतगर्द अपना ठिकाना तब्दील करके कहीं और जा रहे हैं। थ्रेट अलर्ट भी था कि बड़ी दहशतगर्दी की कार्रवाई हो सकती है और इन दोनों मुमकिनात पर कार्रवाई हुई। पहली मरतबा 13 जनवरी को 2 दहशतगर्दों के साथ ज़ीशान को देखा गया। एडिशनल होम सेक्रेटरी पंजाब की ब्रीफिंग दी गई। एडिशनल होम सेक्रेटरी पंजाब ने कहा कि गाड़ी से फायर हुआ या नहीं ये JIT की तहकीकात से वाज़े होगा। वक़ुआ का वक्त 11:30 पौने 12 बजे था। इस मुकाबले में ज़ीशान और खलील और उसकी फैमिली मारी गई। ताम इस वक्त तक ये तो वाज़े है कि खलील और उसकी फैमिली बेगुनाह थी। एडिशनल होम सेक्रेटरी पंजाब ने कहा कि 13 जनवरी से पहले तक दहशत गर्दी से मुतालिक अदील और उस्मान की तस्वीरें थीं, ज़ीशान की नहीं थीं और पहली मरतबा 13 जनवरी को इन दोनों के साथ तीसरा शख्स देखा गया जो ज़ीशान था। कार की एक तस्वीर थी, साथ में एक और गाड़ी भी नज़रों में आई। गाड़ी साहिवाल से फैसलाबाद गई। इंटेलिजेंस और उनके पीछे थी और जहां एक ठिकाने पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुआ जिसमें अदील और उस्मान मारे गए और ज़ीशान पैदल गलियों से कहीं निकल गया था। फजील असगर ने कमेटी को मजीद बताया कि फैसलाबाद में मारे गए 2 दहशतगर्द जब 13 जनवरी को साहिवाल में देखे गए तो वहां वो लाहौर से ज़ीशान के घर से निकले थे और फैसलाबाद तक जाते वक्त वॉइस मैसेजेस थे कि कहां पहुंचे, टोल प्लाजा आ गया, शक्ल बचाकर निकलना वगैरह। उन्होंने कहा कि एक सिम बरामद हुई जिसकी लोकेशन ज़ीशान के घर के सामने आई। इसके अलावा अदील के मोबाइल से ज़ीशान की सेल्फी मिली। उसके बाद ढूंढना शुरू किया कि कार कहाँ है। फिर कच्चा जे रोड पर कार नज़र आई। एडिशनल होम सेक्रेटरी पंजाब ने कहा कि हाई अलर्ट था कि गाड़ी वाले ही बदला लेंगे क्योंकि वो हर वक्त साथ होते थे। गली में गाड़ी ट्रेस हुई जिस पर नज़र रखनी शुरू की कि कौन इस पर जाता है और 19 जनवरी को जब गाड़ी गली से निकली तो पता ना चल सका, गाड़ी आम रास्ते की बजाय किसी और जानिब से निकली और मांगा मंडी कैमरे पर गाड़ी आई तो पीछा शुरू हुआ। बच्चे ने अपने बयान में कहा कि उसके वालिद ने पैसे भी ऑफर किए। अगर इसका बयान दुरुस्त है तो अब का बयान गलत है। चेयरमैन कमेटी का सवाल। एडिशनल होम सेक्रेटरी पंजाब ने कहा कि अफगानिस्तान से दाइश की कॉल भी पकड़ी गई जिसमें यह कहा गया कि अदील और उस्मान मारे गए, बदले में बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या करना है और 17 जनवरी को रात को मिस्री शाह से बड़े बड़े बॉक्सेस में धमाका खेज मवाद पकड़ा गया।
اس موقع پر چیئرمین کمیٹی نے ایڈیشنل ہوم سیکرٹری پنجاب سے سوال کیا کہ بچے نے اپنے بیان میں کہا کہ اس کے والد نے پیسے بھی آفر کیے، اگر اس کا بیان درست ہے تو آپ کا بیان غلط ہے، جس پر ایڈیشنل ہوم سیکرٹری پنجاب فضیل اصغر نے کہا کہ بچے کا بیان صدمے کا نتیجہ بھی ہو سکتا ہے۔ سینیٹر بیرسٹر سیف نے کہا کہ واقعے کے فوری بعد آنے والے بیان کی قانونی حیثیت بہت زیادہ قابل قبول ہے، آپ بچے کے بیان کو اتنا ہلکا نہ لیں، پولیس کو JIT بنانے کی اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے، پولیس نے سارے ثبوت مٹا دیے ہیں۔ بیرسٹر سیف نے سوال کیا کہ گاڑی سے ملنے والی جیکٹس اور اسلحہ کہاں ہے؟ اگر وہ اب تک سامنے نہیں آیا تو ثبوت بدلے جا چکے ہیں، اگر آپ کا مقصد صرف مارنا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کلنگ سکواڈ بنے ہوئے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ روزانہ دہشت گردوں کو مارتے ہیں، کیا پتا کہ ان میں سے بھی اکثر بے گناہ ہوں؟ سینیٹر بیرسٹر سیف نے کہا کہ راؤ انوار بھی ایسا ہی کرتا تھا، پتہ نہیں وہ کیسے دہشت گرد مارتا تھا جن کی طرف سے ایک فائر بھی نہیں ہوتا تھا۔ چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ ایکشنیبل انٹیلیجنس معلومات کے باوجود 17 یا 18 جنوری کو کارروائی کیوں نہیں کی؟ واضح ہے کہ 19 جنوری کی سپہر پولیس کے محکمہ انسداد دہشت گردی CTD نے ساہیوال کے قریب GT روڈ پر ایک مشکوک مقابلے کے دوران گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں میاں بیوی اور ان کی 13 سالہ بیٹی سمیت 4 افراد جاں بحق ہوئے اور 3 بچے بھی زخمی ہوئے، جبکہ 3 مبینہ دہشت گردوں کے فرار ہونے کا دعویٰ کیا گیا۔ واقعے کے بعد CTD کی جانب سے متضاد بیانات دیے گئے۔ واقعے کو پہلے بچوں کی بازیابی سے تعبیر کیا گیا، تاہم بعد ازاں ویڈیو منظر عام پر آنے کے بعد مارے جانے والوں میں سے ایک کو دہشت گرد قرار دے دیا گیا۔ سندھ اسمبلی کی بات کریں، پیپلز پارٹی PTI آمنے سامنے، اپوزیشن کا حکومتی بینچوں سے گالی کا الزام۔ سندھ اسمبلی میں پیپلز پارٹی اور PTI نے ایک دوسرے کے ارکان پر گالی دینے کے الزامات عائد کر دیے ہیں۔ سندھ اسمبلی کے اجلاس کے دوران اپوزیشن ارکان نے یہ الزام لگایا کہ حزب اقتدار کی بینچوں سے گالی دی گئی ہے، جس پر اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج دورانی نے پوچھا کہ کس نے گالی دی ہے؟ امتیاز شیخ نے کہا کہ کسی نے گالی نہیں دی، اسمبلی کا ماحول خراب کرنے کی سازش کو کامیاب ہونے نہیں دیں گے۔ اس موقع پر اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نے اسپیکر سے مکالمہ کیا کہ آپ نے گالی دینے کے معاملے پر کیا کیا؟ آغا سراج دورانی نے کہا کہ اگر گالی دی ہے تو ریکارڈنگ ہو گئی ہے، چیک کروائیں گے۔ امتیاز شیخ نے کہا کہ گالی دینا پیپلز پارٹی کی روایت نہیں، ہم گالی دینے کی تردید کرتے ہیں۔ اس دوران ایوان میں پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کے ارکان آمنے سامنے آ گئے۔ فردوس شمیم نے ایک بار پھر اسپیکر سے پوچھا کہ آپ نے گالی پر کوئی ایکشن لیا، جس پر وزیر بلدیات سعید غنی نے چیخ کر اپوزیشن لیڈر کو جواب دیا کہ یہ بے شرم ہیں، ایوان کا ماحول خراب کرتے ہیں۔ سعید غنی کے جواب پر PTI کے ارسلان تاج نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے رکن کیسی زبان استعمال کر رہے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم اپنی بات پر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایوان میں گالیاں دی گئی ہیں، جبکہ امتیاز شیخ نے ہر بار تردید کی اور ریکارڈ چیک کرانے کا مطالبہ کیا۔ وزارت داخلہ نے حمزہ شہباز کو بیرون ملک جانے کی اجازت دی ہے۔ وزارت داخلہ نے مسلم لیگ نون کے رہنما اور پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کو بیرون ملک جانے کی اجازت دے دی ہے۔ ذرائع کے مطابق حمزہ شہباز نے وزارت داخلہ سے ایک بار بیرون ملک جانے کی درخواست کی تھی اور انہوں نے یہ درخواست لاہور کی عدالت کو بھی دی تھی۔ عدالت میں یہ درخواست ڈالنے کے بعد وزارت داخلہ نے حمزہ شہباز کو ایک بار بیرون ملک جانے کی اجازت دی ہے۔ ذرائع کے مطابق ایک بار بیرون ملک جانے کی اجازت 10 دن تک ہوتی ہے، جس کی مدت بڑھا کر 30 دن تک کی جا سکتی ہے۔ حمزہ شہباز کو بیرون ملک جانے کی اجازت دینے کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا جائے گا۔ واضح ہے کہ مسلم لیگ نون کے رہنما حمزہ شہباز کا نام نیب کی درخواست پر ECL میں ڈالا گیا تھا۔ کوئٹہ سے اغوا ہونے والے نیورو سرجن ڈاکٹر ابراہیم خلیل کی بات کریں، 48 روز بعد وہ گھر پہنچ گئے ہیں۔ کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے مغوی نیورو سرجن ڈاکٹر ابراہیم خلیل 48 روز بعد اپنے گھر پہنچے ہیں۔ خیال رہے کہ 13 دسمبر 2018 کو مسلح افراد نے ڈاکٹر ابراہیم خلیل کو کوئٹہ کے شہباز ٹاؤن سے اغوا کر لیا تھا۔ ان کے اغوا کے خلاف اہل خانہ، علاقہ مکینوں اور ڈاکٹرز کی جانب سے احتجاج بھی سامنے آیا تھا اور ان کی بازیابی کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ تاہم آج 30 جنوری کو 48 روز بعد نیورو سرجن ڈاکٹر ابراہیم خلیل واپس گھر آگئے ہیں۔ اس حوالے سے چیئرمین ڈاکٹرز ایکشن کمیٹی ڈاکٹر ظاہر خان مندوخیل نے بتایا میڈیا کو کہ مغوی ڈاکٹر اپنے گھر پہنچ گئے ہیں، تاہم انہوں نے مغوی ڈاکٹر کی بازیابی کے لیے پیش آنے والی مشکلات کے بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ دوسری جانب ڈاکٹر ابراہیم خلیل کے رشتہ داروں کا کہنا تھا کہ مسلح افراد مغوی ڈاکٹر کو پاکستان کے افغانستان کے سرحدی علاقے چمن میں چھوڑ کر چلے گئے، جس کے بعد مغوی ڈاکٹر نے ایک ٹیکسی کی اور کوئٹہ میں
اپنے گھر پہنچے۔ اس کے بعد چیئرمین ڈاکٹرز کمیٹی ڈاکٹر ذاکر خان نے پریس کانفرنس کے درمیان یہ انکشاف کیا کہ مغوی ڈاکٹر توان کی رقم کی ادائیگی کے بعد وطن واپس آئے ہیں گھر میں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ اغوا کاروں کو تقریباً 5 کروڑ روپے کی ادائیگی کی گئی، جس کے بعد ڈاکٹر ابراہیم خلیل واپس پہنچے ہیں۔ ڈاکٹر ابراہیم خلیل کی واپسی کے بعد ان کے شعبے کے افراد اور رشتہ داروں کی بڑی تعداد گھر پہنچ گئی اور انہیں گلدستے پیش کیے گئے۔ خیال رہے کہ بلوچستان میں ڈاکٹرز کو اغوا کرنے کے واقعات پہلے بھی سامنے آئے ہیں۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن PMA کے مطابق گزشتہ ایک دہائی میں 33 ڈاکٹر اغوا ہوئے، 18 افراد کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا، جبکہ 90 سے زائد صوبہ چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ PMA دعویٰ کرتی ہے کہ تمام مغوی شدہ ڈاکٹر توان کی ادائیگی کے بعد اپنے گھروں کو واپس آ گئے ہیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام اور اس کے ساتھ ہی عمر خطاب کو دیجیے اجازت اور آپ دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ۔